दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल रहनुमाई रूहानियत को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल सके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है सुफियान और आप देख रहे हैं रहनुमाई रूहानियत यूट्यूब चैनल। दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि आप मेरे अमाल को इतना पसंद कर रहे हैं और बहुत तारीफ़ कर रहे हैं मेरे इन अमाल की भी। दोस्तों, पहले भी मैंने यही अमाल काले में भी अपलोड किए थे, मगर वो काला इल्म होने की वजह से नहस हो जाता था। बहुत से लोग उस अमल की रिज्जत में भी शिकार हो जाते थे और कई लोग तो ऐसे होते थे जिनके ऊपर वो अमाल उलट भी हो जाते थे। मगर इन अमाल में ज़रा इख्तियात ज़रूर है, मगर ये अमल इंसान को नुकसान नहीं देते अगर वो सही तरीके से और सही मकसद के लिए उन अमाल को इस्तेमाल करेंगे तो। दोस्तों, आज जो अमल मैं लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ, ये एक अमारश जिन का अमल है, जो कि मैंने पहले भी तिलिस्मात की दुनिया पर काले इल्म में अपलोड किया था। बहुत ज़्यादा लोगों ने मोहब्बत से सराहाया था इसे भी और बहुत लोगों को पसंद आया था। मगर इस अमल में इसका एक नायाब तरीका है और इसको मकसद के लिए किया जाता है। मतलब इस जिन की हाज़िरी होने के बाद आप इससे एक ही मकसद अपना ले सकते हो। वो बहुत ही हर इंसान की ज़रूरत है। हर इंसान चाहता है कि मेरे पास ऐसी एक क़ुव्वत होनी चाहिए जो मुझे ख़बरें दे। ये ख़बरें देने के लिए एक बहुत ही नायाब क़ुव्वत है। मैं आपको बताता चलूँ कि ये अमल किस किस तरह के काम कर सकता है। एक मिसाल है, अगर आप ये जानना चाहते हो कि किसी आमिल के पास क्या चीज़ है, वो किस तरह से लोगों का काम कर रहा है या है उसके पास या नहीं है, वो लोग ये अमल कर सकते हैं। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि एकदम से लोगों के हालात क्यों डाउन हो जाते हैं या क्यों बहुत ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं, वो चीज़ भी ये अमल से आपको पता लग जाएगी। क्योंकि दोस्तों, हर चीज़ रूहानियात के नज़रिए से ही देखी जा सकती है। अगर आपके अंदर रूहानियात का नुक्ता है तो आप हर चीज़ को पा सकते हो। कुछ भी नामुमकिन नहीं दुनिया में, हर चीज़ मुमकिन है। मेहनत, लगन इंसान के अंदर होनी चाहिए, हर चीज़ मुमकिन हो जाती है। इस अमल के ज़रिए आप लोगों के गायबी हालात भी जान सकते हो कि आपके ऊपर किस तरह से अमीरी से गुर्बत आ गई है और गुर्बत से अमीरी में जा रहे हो। ये आप लोगों को बआसानी बता सकते हो। मगर एक बात का ख्याल रखिएगा कि इस जिन की जब तक आप तस्खीर नहीं कर लेते तब तक आप किसी के साथ इस चीज़ का जिक्र नहीं कीजिएगा कि मैं ये अमल कर रहा हूँ या मैंने कभी ये अमल किया था, वरना इसकी तस्खीर ज़ाया हो जाती है। 41 दिन का ये अमल है। बहुत मेहनत करता है इंसान, चाहे वो एक रात का ही क्यों ना हो। मेहनत से इंसान, लगन के साथ हर इंसान मेहनत करता है। जब उसकी मेहनत एकदम से ज़ाया हो जाती है कामयाब होने के बाद, तो उसे बहुत दुख लगता है। इसलिए अपने बहन, भाई, दोस्त किसी को ना बताएं कि आप कोई अमल कर रहे हो। जब आप इसको राज़े फ़शा कर देते हो तो इसकी तस्खीर आपके हाथों से निकल जाएगी। बाकी इसकी तस्खीर बहुत ही नायाब है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ख़बरों के लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है। आप इसको ख़बरों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इस अमल से अगर आप कोई काम भी लेना चाहें तो ले सकते हैं। बहुत ही जल्दी ये काम आपका सर अंजाम देकर दिखाएगा। कोई रातों में वो लंबी लंबी बातें नहीं होंगी। ये अमल बहुत पावरफुल है। सबसे पहली बात, इस अमल में हिसार है, परहेज़ है। हिसार लोहे हमजात का होना चाहिए या इतना पावरफुल हिसार हो कि आप उस कील के अंदर अपने आप को सेफ़ महसूस करो, आपका दिल गवाही दे के आप महफूज हो। दूसरी बात कि आप जब भी अमल करो तो लोहे हमजात कम से कम अपने पास रखो, अगर आपने बनवाया हुआ है तो। अगर नहीं बनवाया तो कोशिश करो इस अमल में बनवाओ, बहुत ज़रूरी है अगर आपने रूहानियात में एंट्री लेना चाहते हो तो। और इस अमल को शुरू चांद में आप किसी भी जुमेरात के दिन से स्टार्ट कर सकते हो। जो इस अमल में अल्फाज पढ़े जाएंगे वो ये है: अज़मत अलैकुम व कसमत अलैकुम या सखियो या अमारश हाजिर बहक सलमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम। मैं अल्फाज को फिर से दोहरा देता हूँ: अज़मत अलैकुम व कसमत अलैकुम या सखियो या अमारश हाजिरो बहक सलमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम। ये अल्फाज है जो 300 बार आपने रोज़ाना 41 दिन तक पढ़ने हैं और 11 बार दरूद शरीफ अव्वल आखिर पढ़ा जाएगा। और इस अमल को बग़ैर इजाज़त के कभी ना कीजिएगा, वरना आपके ऊपर इस अमल की रिजत आ गई तो कोई भी इंसान आपको इन अमाल की रिजत में से नहीं निकाल सकेगा। दूसरी बात, सदका
میں جو ہر ویڈیو میں بولتا ہوں کہ صدقہ ضرور کریں. 111 روپے کا گوشت آپ قبرستان میں رکھیں تاکہ آپ کو ان اعمال سے اگر فائدہ نہیں ہو رہا ہے تو نقصان بھی نہ ہو. باقی دوستو، پہلے تو آپ جو لوگ کامیاب نہیں ہوتے اپنے ارد گرد یہ چیز چیک کریں کہ آپ کو کامیابی کیوں نہیں ملتی. اگر آپ بیمار ہیں یا آپ کے گھر پر اثرات ہیں یا آپ کے گھر میں کوئی روحانی مرض ہے، یعنی کہ کوئی بھی روحانی طور پر بیمار ہے، تو آپ ایک بار جان لیں کہ آپ اعمال میں کامیاب نہیں ہو پاؤ گے. اگر آپ کو اعمال میں کامیابی چاہیے ہے تو آپ اپنے گھر کے حالات کو بہتر کرو پہلے. اگر آپ اپنے گھر کے حالات کو بہتر کر لیتے ہو، روحانی مرض کو ختم کر دیتے ہو، تو یقین جانیں کہ آپ کے لیے روحانیات میں آ کر یہ جتنی باتیں میں کہتا ہوں یہ آپ اپنی آنکھوں سے چیزوں کو چیک کر سکتے ہو. آپ کو خود محسوس ہوگا کہ آیا میری باتوں میں واقعی میں ہی سچائی ہے. بہت سے لوگ کانٹیکٹ کرتے ہیں، بتاتے ہیں ہم کامیاب ہو گئے، مگر حاضرات نہیں ہو رہی. بھائی، جب تک آپ کے اندر روحانیات اتنی زیادہ نہیں ہوگی جتنی ان قوتوں کو دیکھنے کے لیے ہونی چاہیے، تو آپ کامیاب کس طرح سے ہوگے؟ روحانیات میں کامیابی کا جو سب سے پہلا منظر ہے وہ آپ کی اپنی آنکھیں کھولنا ہے، مطلب باطنی آنکھ کو کھولنا ہے. جب آپ کی باطنی آنکھ ہی بند ہے تو آپ ہزاروں عمل میں کامیاب ہو جائیں تو وہ آپ کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. جب آپ کی روحانی طاقت ہی نہ ہو اتنی، آپ دیکھ ہی نہ سکیں ان چیزوں کو، بچوں پہ حاضری کریں یا نگینوں پر حاضری کریں، اس چیز کا کیا مزہ ہے؟ مزہ تو تب ہے جب آپ کوئی انسان آپ سے اپنے بارے میں پوچھے اور وہ حاضرات کھڑی ہو کر آپ کے پاس اس انسان کے بارے میں بتا رہی ہو اور وہ ہو بہو اس کی زندگی میں وہی ہو رہا ہو یا ہو چکا ہو. پھر ہے مزہ. وہ کیا مزہ ہے کہ آپ بچوں پہ حاضری کرو. بچوں پہ جو لوگ حاضری کرتے ہیں ان کی روحانی طاقت زیرو ہوتی ہے، کیونکہ ان کی اپنی آنکھیں انہیں دیکھ نہیں پاتی، اس لیے وہ بچوں پر حاضری کرتے ہیں. بچوں کی روحانی طاقت مضبوط ہوتی ہے کیونکہ وہ بچے ہوتے ہیں، گناہوں سے بچے ہوتے ہیں، پرہیز ہر چیز ان کے اندر ہوتا ہے کیونکہ وہ گناہ کی طرف افشا نہیں ہو رہے ہوتے. یاد رکھیے گا، یہ بہت بڑی بات میں نے آپ کو بتائی ہے. یہ ایک بہت بڑا پوائنٹ ہے جس سے آپ لوگوں کو جج کر سکتے ہو کہ کس کے پاس کتنی روحانی طاقت موجود ہے. جو چیزیں لوگوں کے سامنے نہیں آتی، مطلب بہت سے عامل ایسے ہوتے ہیں جو بچوں پر حاضری کر رہے ہوتے ہیں. اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ جو چیزیں انسان خود نہیں دیکھ پا رہا ہے وہ بچے دیکھ پا رہے ہیں، تو وہ اتنا بدبخت ہے کہ اتنے اعمال کرنے کے بعد بھی اپنے سامنے حاضری نہیں لا پا رہا ہے. یہ بات یاد رکھیے گا ہمیشہ کہ ان لوگوں کی روحانی طاقت کم ہوتی ہے جو لوگ غلط راستے پر چل پڑتے ہیں عامل ہونے کے باوجود. میں ایک عامل کی بات کر رہا ہوں، عام انسان کی نہیں. جو لوگ بچوں پر حاضری کرتے ہیں یا نگینوں پر حاضری کرتے ہیں، ہمیشہ یاد رکھیے گا ان کی روحانی طاقت اتنی زیادہ نہیں ہوتی کہ ہر بار میں ایک ہی بات کرتا ہوتا ہوں کہ اپنی روحانی طاقت کو بڑھاؤ بڑھاؤ بڑھاؤ. اس کی وجہ یہی ہے کہ آپ بچوں پر یا نگینے پر آپ کو حاضرات کی ضرورت نہ پڑے کبھی بھی. ہاں، مرحلے ہیں، پہلے نگینے پر ہوتی ہے، پھر بچے پر ہوتی ہے، پھر بڑے پر. اگر آپ نگینے پر ہی ساری عمر دیکھتے رہو گے تو وہ ساری عمر آپ وہیں پر ہی اٹک کر رہ جاؤ گے. میں اسی لیے اتنی لمبی لمبی ویڈیو بناتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو میں کچھ علم بانٹ سکوں، کچھ علم کی باتیں بتا سکوں، کچھ آپ کے کام کی باتیں جو ہیں وہ بتا سکوں. خالی ایک عمل کو بتانے میں میرے 1 سے 2 منٹ بھی نہیں لگیں گے. میں بتا دوں گا کہ یہ اس طرح عمل ہے، فلاں فلاں اس طرح آپ کر لو، ہر انسان مطمئن ہو جائے گا. مگر جب تک آپ کسی کو علم نہیں دو گے، اپنی باتوں سے اس کو مطمئن نہیں کرو گے تو وہ آپ پر یقین کبھی نہیں کرے گا. انسان کی باتوں کے ساتھ ساتھ اس کا عمل بھی ہونا ضروری ہے. اسی لیے میں کہتا ہوتا ہوں کہ میری باتوں کو ذرا غور سے سنیں تاکہ آپ کو پتہ چلے سچائی کیا ہے. اگر میرے اندر تھوڑی سی بھی روحانیات ہے یا میرے پاس تھوڑا سا بھی علم ہے وہ میں آپ لوگوں تک پہنچاتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو شعور آئے. ہر چیز میں تبدیلی آنا ضروری ہے. انسان کی سوچ میں جب تک تبدیلی نہیں آئے گی نا تو وہ انسان دماغی مریض بن کر رہ جاتے ہیں. لوگ جاہلوں کے پاس جا کر علم ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، حالانکہ انسان کے اندر اتنا علم ہے. اللہ پاک قرآن میں فرماتا ہے کہ ہم نے انسان میں ایسی ایسی طاقتیں اور ایسی ایسی قوتیں رکھ دی جو وہ انہیں پہچانے اور ان سے کام لے. پھر بھی انسان اگر جاہلوں کے پاس جا کر علم ڈھونڈے تو وہ انسان کی اپنی کمیاں کوتاہیاں ہیں. باقی اگر کوئی بات آپ کو بری لگی ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں. باقی میرا جو مقصد ہوتا ہے وہ لوگوں تک رہنمائی پہنچانا ہے تاکہ آپ کو لوگوں کو زیادہ سے زیادہ رہنمائی میں دے سکوں اور زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں کی رہنمائی کر سکوں. باقی اگر آپ کو کوئی بات سمجھ نہ آئے تو آپ مجھ سے میرے نمبر پر رابطہ کر کے پوچھ سکتے ہیں. باقی دیے گئے نمبرات پر رابطہ کر کے آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. جو بات سمجھ نہ آئے وہ پوچھ سکتے ہیں. باقی میری جو ویڈیوز کو بنانے کا مقصد ہے وہ صرف اور صرف رہنمائی اور انفارمیشن پرووائڈ کرنا ہے. جو دوست اس چینل پر نئے ہیں جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیے تو پلیز میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ کی گھنٹی کے آئیکن پہ لازمی کلک کریں تاکہ آپ کو ہر لیٹسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملتا رہے. اس ویڈیو میں اتنا ہی. ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.
ایک نئے عمل کے ساتھ۔ اگر آپ کو کوئی بھی ویڈیو چاہیے یا آپ کو کوئی بات سمجھ نہیں آ رہی ہے، کوئی عمل آپ کو ویڈیو کی صورت میں چاہیے، تو آپ مجھ سے میرے نمبر پر رابطہ کر کے مجھے بتا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ایز سون ایز پوسیبل آپ کو وہ ویڈیو بنا کر میں اپلوڈ کر دوں گا اور مینشن کر دوں گا کہ یہ اس مقصد کے لیے ہے اور اس سے یہ کام بھی لیے جا سکتے ہیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔